بھی اپنی بولی بولتا تھا, ہر بندے کا اپنا ہی جینے کا اشتہار تھا, مشکل میں ہوتی تھی اور پھر بھی مزہ بھی بڑا آتا تھا. پارٹیاں شادیاں کرنا, ایک دوسرے کو تنگ کرنا, جھگڑا جھاڑی, بڑا رولا پاتے تھے, بڑی موجہ کرتے تھے, بڑا مزہ بھی آتا تھا. دادی میرے کہنے کا مطلب ہے کہ بھلا فیملی کے سارے لڑکے نا ایک جیسے ہوتے ہیں کہ وہ ہمیشہ اپنی وائف کو ڈومینیٹ کرتے ہیں, ابھی فالتو میں چلاتے رہتے ہیں. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا کہ وہ لائف میں اتنا بزی ہو جاتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں چلتا کہ ان کی لائف میں کوئی اور بھی ہے جو ان کو ویٹ کر رہا ہوتا ہے. کچھ تو لوگ ایسے ہیں جو اپنی وائف کو ریسٹورینٹ میں لے کے جاتے ہیں اور پھر بھول جاتے ہیں کہ کوئی وہاں پہ ان کو ویٹ کر رہا ہے, اور وہ ایسے نکل جاتے ہیں اور پھر سوری بولنے کی جگہ الٹا چلاتے ہیں. وہ لوگ کبھی اپنی غلطی نہیں مانتے ہیں. اب رمن اٹو دیکھ لیجیے, اما بھائی کتنا چلاتے ہیں, وہ بھی بے فالتو میں اما بچاری ہمیشہ سن لیتی ہے. کبھی بریک اپ فیل ہو گئی ریل گڈی کی, بریک اپ آیا تمہیں لیٹ ہو رہا ہے نا, ہمیں بھی جانا ہے.